वेलकम बैक टू गुड हेल्दी मॉर्निंग। अच्छा जी, हम बात कर रहे हैं मिथ्स पे, सुपरस्टिशंस पे, ये सब चीज़ें क्या हैं, क्यों हमारी सोसाइटी में इतना प्रिवेल करती हैं, हमारे इनके ऊपर इतने स्ट्रॉन्ग बिलीव्स क्यों हैं, जबकि इनकी बैकग्राउंड के ऊपर हम लोगों को रिसर्च नहीं, कुछ पता नहीं है, बट फिर भी बिलीव बड़ा फर्म है। एक चीज़ बड़ी अच्छी है हमारे अंदर कि हम मिथ्स पे बहुत जल्दी बिलीव कर लेते हैं। हमें ब्रेक में ज्वाइन किया है डॉक्टर जमील राठौर ने। आपको पता है कि वो डॉक्टर तो हैं ही हैं, लेकिन एक एडेड क्वालिफिकेशन है उनके पास माशाल्लाह, और वो इस्लामिक स्कॉलर भी हैं। उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का करम है, मालिक का एहसान है। क्या बात है, वेरी गुड आंसर। अच्छा सर, सबसे पहले हम सर से करेंगे हमारे पोल का सवाल। ठीक है डॉक्टर फैसल, सबसे बिल्कुल पोल का सवाल करते हैं, सर का ये पॉइंट ऑफ व्यू लेते हैं। सर, हमारे पोल का सवाल है कि क्या तावीज़ और धागों से वाकई में कोई फ़र्क पड़ता है? देखिए, मैं आपसे अर्ज़ करूं कि कुरान मजीद बुरहान रशीद पढ़कर जब दम किया जाए या उसके तावीज़ात बनाए जाएं तो ये तावीज़ात देना यकीनन मुअस्सर होते हैं। कुरान में है वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरानि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन, कि कुरान को अल्लाह ने मोमिनीन के लिए शिफात बनाया है। ठीक है। व शिफ़ाउल लिमा फ़िस सुदूर, फिर एक आया व शिफ़ाउल लिमा, ये दिलों के लिए शिफा बनाया है। व इदा मरिदतु फहुव यशफ़ीन, ठीक है ना, ये अल्लज़ी खलक़नी फ़हुव यहदीन व इदा मरिदतु फहुव यशफ़ीन, बीमार होता हूँ अल्लाह मुझे शिफा देता है। तो ये वो सारी आयात हैं जिनके मुताल्लिक़ बताया गया कुरान जहाँ अल्लाह की किताब तौहीद और रिसालत है, वहीं किताब शफ़ाअत भी है, शिफा भी है। अल्लाह तबारक व तआला ने इसमें शिफा भी रखी है ना जी। इसमें हमें जब हम हिस्ट्री में जाते हैं और बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री में जाते हैं तो एक बड़ी मारूफ हदीस मुबारक है जो तवातुर की हद तक पहुँची है। तवातुर का मतलब फ़मीलियर, कि मुसलमानों का एक गिरोह किसी बस्ती से गुज़रा और वहाँ उन्होंने क़याम किया, लेकिन बस्ती वालों ने खातिर मदारत नहीं की। थोड़ी देर बाद पता चला कि उनके किसी सरदार को सांप ने काट लिया। अब उसका कोई तरियाक़, कोई इलाज, कोई ट्रीटमेंट उनके पास नहीं था। तो वफ़द से पूछा गया, जो इस्लामी वफ़द था, कि आप में से कोई सांप के कांटे का इलाज करता है? अब एक्यूट कंडीशन है, अब यहाँ पर कोई सुपरस्टिशंस नहीं है, यहाँ पर कोई इल्यूजन्स नहीं है, यहाँ पर कोई क्रॉनिक डिजीज़ नहीं है, एक एक्टिव डिजीज़ जो है क्रिएट हुई है। अब आपको पता है कि एलोपैथिक के अलावा होम्योपैथिक और हर्बल, इनके पास एक्टिव ट्रीटमेंट नहीं होते, ठीक है ना, क्रॉनिकली ट्रीट कर रहे होते। तो वो जब ये पता चला तो एक सहाबी रसूल खड़े, उन्होंने कहा कि हाँ, मैं दम करता हूँ और मैं इसका इलाज जानता हूँ, लेकिन तुमने हमारी खातिर मदारत नहीं की, मुआवजा तय करो। तो 30 बकरियाँ मुआवजा तय हुई और उसके बाद जाके उन्होंने सूरह फातिहा दम किया। और हदीस मुबारक में आया कि ऐसे फिर वो खड़ा हो गया जिस तरह कोई रस्सियों में जकड़ा हुआ शख्स रस्सियाँ खोलने के बाद खड़ा हो जाता है। सही। तो अब ये तय हुआ कि ये 30 बकरियाँ कहाँ बांटी जाएँ। तो उन्होंने कहा सरकार के पास चलते हैं, मदीना मुनव्वरा, हुजूर जैसा फरमाया। आपने सुना, आपने फरमाया बेशक ये सूरह फातिहा सूरह शिफा भी है और तुम आपस में इन बकरियों को तकसीम कर लो। तो इस हदीस मुबारक से साबित हुआ कि कुरान पढ़कर दम करना या उसका फिर तावीज़ बनाना या फूंकना, ये ना सिर्फ ये कि शिफा का सबब बनते हैं, बल्कि अपने जो आप इस सिलसिले में जो मेहनत कर रहे हैं उस मेहनत का मुआवजा भी वसूल कर सकते हैं। ठीक है सर, इसमें दो बातें। सबसे पहले, ये काम क्या हर कोई कर सकता है? इस तरह का तावीज़ बना के क्या हर कोई दे सकता है? मैं सर, हम जैसे लोग इस तरह की चीज़ बना के दे सकते हैं? कोई रेलिवेंट लोग होते हैं जो इस तरह के काम करके दे सकते हैं? दे आर वेरी हार्ड टू सेव, लेकिन मैं आपको एक सिंपल फॉर्मूला, डॉक्टर साहब हैं, आर यू साइकियाट्रिस्ट? अब देखिए, इनके पास अगर मैं कोई भी शख्स हार्ट पेन के पास जाएगा, हालांकि डॉक्टर हैं, तो मेरे ख्याल में फौरी तौर पर इतना मौसर नहीं कर सकेंगे। तो फैकल्टीज़ जो है डिवाइड हो गई हैं सब। आप उसके पास जाते हैं, अगर आपको मकान बनाना, आर्किटेक्ट इंजीनियर के पास जाते हैं। आप अगर बीमार हो गए किसी अच्छे कंसल्टेंट के पास जाते हैं, अगर कोई केस आ गया अच्छे लॉयर के पास जाते हैं। लिहाजा हर किसी के पास आप नहीं जाते किसी भी बीमारी मुश्किल में, तो भी आई नहीं। इसी तरह अगर किसी को कोई ऐसा आर्जा लाहिक हो जाए, जी, हु क्वालिफाइज फॉर दैट, इसके लिए कोई क्वालिफिकेशन तो है नहीं। अनफॉर्चुनेटली हमारे माशरे में ऐसा कोई तरीक़ा राइज नहीं हुआ है कि जिसमें हम बाकायदा कोई यूनिवर्सिटीज़ बनाएं जिनके अंदर अमलियात, जिस तरह माजी के अंदर आपने देखा बुजुर्गान दीन होते थे और वो बाकायदा अपने खुलफा को ट्रेंड किया करते थे।
انہیں باقاعدہ ریاضت مجاہدہ مشاہدہ کرایا جاتا تھا، اور کئی برسوں تک جا کر جب وہ اس مقام پر پہنچ جاتے تھے جہاں انہیں معرفت مل جاتی تھی، اور وہ نیگیٹو نہیں ہوتا تھا. یہ بات خاص طور پر ذہن میں رکھیے کہ ان کا جو کچھ بھی ہوتا تھا وہ اللہ کی معرفت کے لیے، خدمت خلق کے لیے ہوا کرتا تھا. لہٰذا آپ یہ دیکھیے داتا حضور ہوئے، خواجہ اجمیری ہوئے، بابا فرید گنج شکر ہوئے، بابا کرم والے گنج کرم، ان سے آپ کو کوئی نیگیشن نہیں ملے گی کہ انہوں نے اس کے اوپر جادو کروا کے بیمار کر دیا. آپ کو یہی ملے گا بیمار کو صحیح کر دیا. ٹھیک ہے نا؟ تو وہ خدمت خلق اور اللہ کی معرفت کے جذبے سے باقاعدہ مجاہدہ کیا کرتے تھے، اسٹرگل کیا کرتے تھے، ریاضت کیا کرتے تھے. ابھی آپ جا کر دیکھ لیں، تبت میں دیکھ لیں، انڈیا میں دیکھ لیں، وہاں پر جا کر یوگی کیا کرتے ہیں؟ وہ پہاڑوں پر بیٹھ گئے، ادھر بیٹھ گئے، باقاعدہ 40 دن، باقاعدہ 60 دن، اور جا کر اپنی ایکسرسائز کے ذریعے اپنے جسم میں موجود ان مخفی طاقتوں کو کنٹرول کر کے اپنی باڈی کو جو ہے وہ الرٹ رکھتے ہیں. تو جب یہ ایک فزیکل فینومینا ہے تو بزرگان دین فزیکل اسٹرکچر کے ساتھ ساتھ آپ کی جو اسپریچولیٹی ہے جس کا تعلق اللہ سے، اس کو انہینس کرتے ہیں اور اللہ کی معرفت کی طرف لے جاتے ہیں. اور پھر بندے کے مقامات ہیں، جب ان مقامات تک پہنچتے ہیں تو پھر وہ خدمت خلق بھی کرتا ہے اور اس کی دعاؤں میں تاثیر بھی پیدا ہوتی ہے. تو یہ سلسلہ ماضی میں رہا، لیکن انفارچونیٹلی آج کل تو ہمارے دیواروں پر عامل فلاں پاشا اور فلاں کالا جادو، اتنے بنگالی باباز آ گئے کہ آئی ڈونٹ نو یہ لوگ ریلیونٹ ہے نہیں ہے، لوگ پاگلوں کی طرح ان کو فالو کر رہے ہیں، ان کے پاس جاتے ہیں. ان کی وہ جو ایریاز ہیں جہاں پہ ویٹنگ وہ بھرے ہوئے ہوتے ہیں، لوگ پورا دن وہاں اسپینڈ کرتے ہیں، اس دن کام نہیں ہوا اگلے دن پھر صبح چلے جاتے ہیں. اتنا فرم بلیو ان چیزوں پہ. ہم بیسکلی اس چیز پہ آ رہے ہیں کہ ہو کوالیفائز فار دیز بنگالی باباز یا کمرشل آستاناس. یہ ہے ہمارا بیسک مقصد لوگوں تک پہنچانا کہ ان پہ کتنا بلیو کرنا چاہیے. ایک کال ہے جی ہمارے ساتھ، پہلے وہ اٹینڈ کرتے ہیں پھر اور بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. گڈ ہیلدی مارننگ. کون بات کر رہا ہے؟ جی زوار حسین. زوال صاحب کیسے ہیں آپ؟ لائٹ ہے آپ کی آج؟ نہیں جی کوئی نہیں. نہیں چلی گئی نا، مجھے پتا تھا. لائٹ بھی نہیں، اور مجھے رات کو پھر نا اپنی کال سننے کے لیے آپ کا پروگرام لیٹ نائٹ دیکھنا پڑتا ہے. چلے اچھی بات ہے، اچھی چیز دیکھنی چاہیے، بار بار دیکھنی چاہیے. لیکن اس کا کوئی آپ ٹائم ایسا بنائے نا کہ یہ دن میں بھی کہیں آ جائے. جی دن میں بھی کہیں آئے، چلے کوشش کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا جی کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی ویسے میں اس وقت کافی دیر سے ہولڈ پہ ہوں. ڈاکٹر صاحب نے جو باتیں کی ہیں ماشاءاللہ اتنی زبردست باتیں ہیں کہ ان کا کوئی توڑ نہیں ہے. صحیح. تو اللہ میں کہ کلام میں برکت تو ہے نا جی ہر چیز میں. بالکل ہے، بالکل ہے. یہاں تک بھی ہے کہ ہم کچھ بھی کام کرنے سے کریں، کوئی کام شروع کرنا ہو، کوئی بھی کام نیا شروع کرنا ہو تو ہر چیز کے لیے اللہ پاک نے ایک آیت اتاری ہوئی ہے. اچھا ہاں جی. جی تو پھر ظاہر ہے دیکھیے اب بات تو ہونے والی ایسی ہے نا کہ ہم نے واش روم بھی جانا ہے تو ایک دعا ہے. ٹھیک ہے. واش روم سے واپس آتے ہیں تو ایک دعا ہے. نہیں دیکھیے پوائنٹ یہ نہیں ہے، ہمارا پوائنٹ کچھ اور ہے، ہم بات کچھ اور کر رہے ہیں. ہم بات کر رہے ہیں ان تعویذات کی. میں آپ کی بات کی طرف ہی آ رہا ہوں. اب جو لوگ فٹ پاتھوں پہ بیٹھے ہیں ہاں جی، لوگوں کو لوٹ رہے ہیں، عورتوں کو وہ اس طرح یرغمال بنا، یرغمال ہی ہوتا ہے نا کہ ایک عورت بیچاری کہتے ہیں اچھا بس ٹھیک ہے، بلیک میل ہو جاتی ہے بیچاری. بندے کو ایسے شیشے میں اتار لیتے ہیں کہ وہ بیچاری چاہے گھر سے چوری کرے جو کرے میرا کام ہو جائے. صحیح. ٹھیک ہے. کوئی بیچاری اپنی ساس سے تنگ ہے، کوئی جناب اپنی. صحیح ہے. زبان صاحب ہم اسی پہ بات کر رہے ہیں کہ یہ چیزیں کتنی ریلیونٹ ہیں اور لوگوں کو ان پہ کتنا بلیو کرنا چاہیے اور ان جیسے لوگوں کے پاس کتنا جانا چاہیے. ٹھیک ہے. میرا تو خیال ہے نہیں جانا چاہیے، قطعی نہیں جانا چاہیے. ٹھیک ہے جی زبان صاحب تھینک یو سو مچ. نہیں جو فٹ پاتھوں پہ بیٹھے ہیں ان کے پاس نہیں جانا چاہیے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی. تھینک یو سو مچ فار یور کال. بنا لیا ہے. ہمارے پاس ایک اور کال بھی موجود ہے جی، وہ بھی اٹینڈ کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. آواز نہیں آ رہی مجھے. لیٹس کم بیک ٹو دا ٹاپک. اچھا ہاں ڈاکٹر فیصل میں آپ سے پوچھوں گی، اس طرح کے بہت پیشنٹ آپ کے پاس آتے ہوں گے جو کہ آپ کو لگتا ہوگا ہیلوسینیٹ کر رہے ہیں، جس طرح ابھی آپ نے کہا تھا کہ مجھے آواز آتی ہے یا میرے دل میں یہ آتا ہے یا وہ آتا ہے، تو what do you do about that؟ آپ کو لگتا ہے کہ واقعی ان کے ساتھ کچھ ایسا ہوتا ہے؟ دیکھیں میں تو ایز اے سائنٹسٹ اس چیز کو اپروچ کروں گا. ایز اے ہیومن کبھی کبھی آپ کا ایمان وہ نہیں ہوتا کہ یار شاید ان کے ساتھ واقعی میں ایسا ہوتا ہو؟ نہیں، کیونکہ ایز اے ہیومن بھی میں نے یہ چیز پڑھی ہے کہ کیمیکل ڈسٹربنس کی وجہ سے ہوتا ہے.
تو میں اس کے علاوہ کسی اور چیز کو بلیف جو ہے وہ کیوں کروں. Yes, there is something which is known as paranormal psychology, and there is also something in which we are told as well that spiritual beliefs کو جو ہے وہ آپ concern میں رکھیں. But however, we have to decide as doctors کہ کس چیز کو کہاں لمٹ کریں اور کس کو کتنا انٹرفیئر کرنے دیں. اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں اب اپنے یہ لوگ ٹریٹ ہو جاتے ہیں if you want to ہو جاتے ہیں surprisingly completely absolutely اس کا مطلب ہے it's a psychiatric disorder. it can be مطلب ٹریٹ ہو جاتے ہیں تو it is نہیں most of the cases yes most ڈاکٹر صاحب نا باتوں کے راؤنڈ میں گھوم رہے ہیں. چھوٹا سا بریک لیتے ہیں پھر اس بارے میں اور بات کرتے ہیں. کہیں نہیں جائے گا. we'll be right back.